السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتک محنت بہت ہی زبردست بیان اس بیان کا پہلا حصہ ابھی اپلوڈ کیا جا رہا ہے مولانا عبد الرحمن صاحب کی زبانی اور دوسرا حصہ کل اپلوڈ کیا جائے گا تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس میں جتنے واقعات ہوئے ہیں اس سے سبق حاصل کریں اور ہم اس پر عمل کریں اور ہمارے چینل کا وزٹ کریں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ نیو بیانات آپ لوگ بروقت دیکھ سکیں جزاک اللہ ماشاءاللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جیسی تھی ایسی صحابہ کی زندگی تھی اس لئے صحابہ کا تعارف دو جملوں میں ہوتا ہے کہ صحابہ کون تھے فرمایا فرسان بن نہار ورہبان بن لیل بسام بن نہار وبکاون بن لیل فرمائیے دن, دن کو حساس بشاش اللہ کے دین کا کام کرنے والے تھے اور راتوں کو اللہ کے سامنے بہت زیادہ رونے والے تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے دائی اور معلم بنا کر کے دنیا میں بھیجا تھا تو آپ کے دن کا اکثر حصہ دعوت اور تعلیم پر خرچ ہوتا تھا اور انسانوں کی دیکھ بھال پر خرچ ہوتا تھا اور رات کا بڑا حصہ آپ کا اللہ کے سامنے نماز میں دعا میں اور مناجات میں اور آہوزاری میں خرچ ہوتا تھا یہاں تک کہ آپ رات کو اتنا لمبا قیام فرماتے تھے کہ آپ کے پیروں پر ورم آ جاتا تھا اور آپ کے سینے سے رونے کی ایسی آواز آتی تھی جیسا ہنڈیا کے ابلنے کی آواز آتی تھی یہ آپ کا دن ہے اور یہ آپ کا رات ہے اور یہی دونوں چیزیں آپ کے مجمع میں منتقل ہوئی اس لئے آپ نے اپنا خود کام کرتے ہوئے کام کرنے والے بہترین مجمع کو تیار فرمایا تیویس سال میں آپ کے بعد صحابہ نے تابعین کا مجمع تیار فرمایا مجمع سے مجمع بنے یہ کام کا صحیح رخ ہے تاکہ صحیح شکل میں کام ایک مجمعے کے ہاتھ ہو دوسرے مجمع میں منتقل ہو پھر تابعین نے تب تابعین کو تیار فرمایا پھر اللہ تعالیٰ نے اولیاء اللہ کے سلسلے کو دنیا میں چلایا ایک ایک ولی کے ہاتھوں لاکھوں لاکھوں لوگ دنیا میں ایمان میں داخل ہوئے یہاں تک کہ اللہ تعالی نے پوری امت پر اور ساری انسانیت پر رحما کر محنت کا وہ رخ فرمایا جو رخ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اللہ نے قائم فرمایا تھا آپ کے زمانے میں محنت کا یہ رخ تھا کہ سارے ایمان والے چاہے مرد ہو عورتیں ہو، جوان ہو شہری ہو دیہاتی ہو مالدار ہو غریب ہو ہر ایک مسلمان اپنے دین کے بارے میں فکر بند تھا کہ ہمارا دین محفوظ رہنا چاہیے اور ہمارا دین پھیلنا اور فولنا چاہیے اور دنیا کے ہر کچے مکے مکان پر پہنچنا چاہیے اور قیامت تک یہ باقی رہنا چاہیے ہر ایک اس فکر کے ساتھ دنیا میں جیتے تھے اللہ تعالیٰ نے وہی کام کا رخ ہمارے زمانے میں پوری امت پر اور انسانیت پر رحم فرما کر اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا آپ دیکھیں اتنا بڑا مجمع یہاں پر آیا ہوا ہے وہ صرف اللہ کے دین کے لیے آیا ہے اور کوئی دنیاوی غرض نہیں ہے اس میں مالدار بھی ہے غریب بھی ہے جوان بھی ہے بوڑھے بھی ہے صحت مند بھی ہے اور بیمار بھی ہے غرض یہ کہ مختلف طبقات ہے مختلف افراد ہے اور صرف اپنے دین کے لیے یہاں پر جمع ہوئے مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ اپنے مجمع سے بات کر چکے تو بات کرنے کے بعد بھی یہ فرمایا کہ بات سمجھ میں تو مجمع نے کہا ہاں سمجھ میں آگئی تو مولانا نے فرمایا کہ بات سمجھ میں نہیں آئی ہے بات سننے میں آئی ہے اور فرمایا سمجھ میں آنا کس کو کہتے ہیں اگر یہ سمجھنا ہے تو مسجد کے باہر چلے جاؤ اور دنیا داروں کو دیکھو جن کو دنیا سمجھ میں آئی ہوئی ہے ایک تاجر کو اپنی تجارت ایک ملازم کو ملازمت ایک, ایک کسان کو اپنی کھیتی ایک حاکم کو اپنی حکومت غرض یہ کہ جو جو جن جن مشکلوں میں ہیں ان کو اپنا کام ایسا سمجھ میں آیا ہوا ہے کہ پوری زندگی کر رہے ہیں اور ہر حال میں کر رہے ہیں کوئی تعریف کرے تو بھی کریں کوئی برائی کرے تو بھی کریں اس لیے کہ ان کو کام سمجھ میں آ گیا ہے اور سمجھ میں آنے کی بنیاد یہ ہے کہ ہر آدمی کو یہ یقین ہے کہ میری زندگی میں جو ضرورت بھی پیش آئے گی سوئی سے لے کر بڑے سے بڑا خرچ وہ میرے اس کاروبار سے نکلے گا یہ یقین اس کی استقامت کا ذریعہ ہے ایسا ہی میرے دوستوں اس کام کو اچھی طرح کرتے کرتے ہمارا یقین یہ بنے سیرت کی روشنی میں سیرت کی روشنی میں ہمارا یقین یہ بنے کہ ہمارے انفرادی اور اجتماعی جتنے مسائل ہیں دنیاوی اخروی جتنے مسائل ہیں ان سارے مسائل کا حل اللہ نے اس محنت میں رکھا ہے یہ یقین ہمارا بن جائے جب یقین بن جائے گا تو ہر حال میں کام پر استقامت نصیب ہو جائے گی اس لیے کہ کام پکڑنے چھوڑنے کا نہیں ہے بلکہ زندگی پر کرنے کا ہے کرتے کرتے جینا اور کرتے کرتے مرنا اللہ کی طرف سے کام پر جینے کا حکم ہے اور کام پر مرنے کا حکم ہے واب کا حد یاقل یقین کہ اللہ کی اطاعت میں کام میں لگے رہو کب تک لگے رہو فرمایا موت تک لگے رہو وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ فرمایا مسلمان ہو کر کے مریو یعنی فرما بردار بن کر کے مریو تو فرما بردار بن کر کون مرے گا فرما جو فرما بردار بن کر جیے گا وہ فرما بردار بن کر کر مرے گا جیسی زندگی ہوگی ایسی موت ہوگی اور جیسی موت ہوگی ایسا قیامت میں حشر میں اٹھنا ہوگا اس لیے میرے دوستو ایک بڑا کام ہے جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے اس کام کو سمجھنا ہے سمجھتے ہوئے اچھی طرح کرنا ہے اور اچھی طرح کرنے والے آدمی تیار کرنا ہے کیونکہ اسی طرح کریں گے انشاءاللہ اللہ ہمارے سب کے لیے آسان فرمائے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا عبد الرحمن صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انتک محنت کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے اس بیان کو آپ لوگ سنیں اور ہم نے بھی سن لیا ہے تو اس سے جو واقعات اور جو سبق آپ کو اچھا لگے وہ اپنی زندگیوں میں لائے کیونکہ یہ دنیا فانی ہے یہاں پہ کوئی رہنے نہیں آیا آخرت کے لیے ہمیں کام کرنا چاہیے اس میں ہماری بلائی ہے اور دین کا کام بڑھ چڑھ کر کرنا چاہیے جس طرح ہمارے زور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت کی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہوں نے محنت کی اسی طرح ہمیں بھی محنت کرنی چاہیے اور یہ علماء کرام دین کی خدمت کرتے ہیں ہمیں بھی دین کی خدمت کرنی چاہیے اور اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے اس میں ہماری آخرت کی بلائی ہے اور جس طرح یہ جتنے بھی علماء کرام ہیں اس کے بیانات کو ہم اپنے چینل پہ اپلوڈ کرتے جائیں گے اور آپ لوگ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ لوگ اس سے سبق حاصل کریں باقی آپ لوگ سارے سمجھدار ہیں کہ کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے اسی میں ہماری بلائی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ